जलसा सालाना जर्मनी आज आखिरी दिन संडे का, जैसा मैंने आपको बताया। अभी जो पहला सेशन ख़त्म हुआ है तो उसके बाद जो दोस्त हैं वो खाना खा रहे हैं। ये देखें इस जगह पे दाल और साथ अचार सर्व हो रहा है। और ये जो दोस्त हमारे ड्यूटी देने वाले हैं इनसे भी कुछ एक दो बातें पूछते हैं कि किस जज्बे के तहत ये खिदमत दीन में मसरूफ़ हैं। ये खाना सर्व करना ये भी दीन की खिदमत का एक हिस्सा है। तो अभी इनका थोड़ा, अस्सलाम वालेकुम, आप थोड़ा अपना तारुफ भी करवा दें और बताएं कब से आप ड्यूटी दे रहे हैं, ये देते रहे हैं। आप करीब आ जाएं ताकि आवाज़ थोड़ी ऊंची रहे। ये अदनान अहमद नाम है मेरा जी, और फिरजन जमात से मेरा ताल्लुक़ है। अच्छा, और हम जुमे वाले दिन से यहाँ पे ज़ियाफ़त की ड्यूटी दे रहे हैं। जुमे वाले दिन से? हाँ जी। कितने आपकी जमात के दोस्त हैं यहाँ पे मेरे पास कोई गिनाओ तो नहीं, लेकिन उनके पे कोई कौन किराए से जो फीस से। अच्छा। आप पहले भी जलसों पे यही ड्यूटी देते रहे हैं? जी बिल्कुल, पहले भी हम यही ज़ियाफ़त की ड्यूटी देते हैं। अच्छा, माशाल्लाह। और सुबह का जो रूहानी मंजर क्या कहते हैं, फजर और तहज्जुद, उसमें भी आपके शामिल होते हैं? तो बिल्कुल, हम सुबह तहज्जुद पढ़ते हैं, उसके बाद नमाज़ फजर और दस वगैरह पढ़ के उसके बाद मतलब सही मज़ा पूरा जलसे का यही है जब आप सुबह तहज्जुद से। और कोई पैगाम वो दोस्त जो मजबूरी के तहत रह गए हैं जलसे से, उनके लिए अगर कुछ कहना चाहें? उनके लिए क्या कहना चाहते हैं? मजबूरी थी ना इस दफ़ा तादाद की वजह से। लेकिन यही कहेंगे कि इस तरह के जो साल में एक दफ़ा आता है, हाँ जी, तो यहाँ से रूहानी फैज़ हासिल करना चाहिए। बहुत कुछ सीखने को मिलता है। बिल्कुल सही बात। ताकि हम वापस जाके अपनी ज़िंदगी में थोड़ी चेंजेस ला सकें। और ये जो ज़ियाफ़त की ड्यूटी ये आपने खुद चुनी हुई है कि बस आपके ज़िम्मे ये लग गई तो आप ट्रेंड हो गए? नहीं, हम अपना एक जज्बे के साथ करते हैं। अच्छा। खुदावंद ने हमारी ज़ियाफ़त में भी रही है। टॉयलेट वगैरह। अच्छा। जमाती तौर पर ज़ियाफ़त में बिल्कुल सही। वो है ना एक शेर, खिदमत दीन को एक फ़ज़ल इलाही जानना, तो उसके तहत जो भी, बिल्कुल सही बात है। ये हमारे साथ एक और दोस्त भी हैं, ये भी अपना तारुफ करवा दें थोड़ा सा। कहाँ से हैं आप, क्या नाम? बिलाल अहमद है और हमारा ताल्लुक जो है जमात फियजन से है। अच्छा। और ये जो स्टेले है ये जमात फियजन के हिस्से में आता है। ठीक है। और जो ज़ियाफ़त की ड्यूटी है कंप्लीट ये जो सूबा है जर्मनी का NRW, अच्छा, उनके हिस्से में आती है ये जो ड्यूटी ज़ियाफ़त में है। तो हमारे ज़िम्मे दोस्त जो हमारे मेहमान आए हैं उनके लिए अच्छा बेहतरीन साफ सुथरा खिदमत जो आप करते हैं, आप जो क्या फीलिंग होती है आपकी, क्या महसूस? बस एक अजीब ही फीलिंग होती है, एक जैसे कि जज्बा लोगों को, जिस तरह हम दोस्तों की तादाद ज़्यादा देखते हैं उसी तरह जज्बा हमारे अंदर ज़्यादा पैदा हो जाता है। बिल्कुल सही। खिदमत करने के लिए उनको अच्छा साफ सुथरा जगह और अच्छा खाना देने के लिए। तो जिन ममालिक में हम रह रहे हैं ना, यहाँ पे हर काम जो है ना वो पैसों से तोला जाता है। नॉर्मल आप बाहर देखें कोई काम बंदा ऐसा है कि पर आवर जो है ना उसके इतने, अब यहाँ इतने घंटे आप ड्यूटी कर रहे हैं तो आपके ये देखें जी, लाइव आपको दिखाते हैं। ये है इनकी ड्यूटी, मसीह के लंगर की दाल, और दोस्त यहाँ इस्तेफादा कर रहे हैं। तो आप जो ये करते हैं तो आप क्या सोच के, मतलब इसमें तो आप रिवार्ड तो कोई नहीं है? इसमें सबसे बड़ा रिवार्ड है जो हमारे लिए है वो है तमाम दोस्त जो हमारे मेहमान हैं, जो हज़रत मसीह मौद इस्लाम के मेहमान हैं, जी, उनकी दुआएं हैं। जो वो खाना खाते हैं उसके बाद जो हमारे लिए दुआएं देते हैं। और जो सबसे बड़ी जो दुआ और सबसे बड़ा जो हमारे लिए है वो ये है कि अल्लाह ताला जो है हमें इसके बदले में अपने इनामों से बहुत ज़्यादा नवाजता है। बिल्कुल सही बात। और हमारे तो कभी जहन में नहीं आया कि हम इसके बदले कोई 1 सेंट या कोई थोड़ी सी कोई जमात से कोई चीज़ ले लें, नहीं, ऐसा कोई कभी जहन में नहीं आया। ये एक रूहानी काम है जो हमारे अंदर ज़्यादा जज्बा पैदा करता है, एक बहुत ज़्यादा मतलब कि बल्कि बढ़ता है खिदमत और मेहनत के साथ। जैसे कि हमने एक रूहानी जो है उसकी दौलत हासिल करनी है इस काम के बदले। बहुत शुक्रिया। ये देखें दोस्त साथ साथ अपना इस्तेफादा कर रहे हैं लंगर से। बहुत शुक्रिया जी आपका टाइम देने का। इंशाल्लाह ताला बहुत शुक्रिया। ये मनाज़र हैं, वो जो बहुत बड़ा मुकाम है जहाँ पे ज़ियाफ़त का इंतज़ाम किया गया है ताकि दोस्तों को दुश्वारी ना हो, आराम से वो अपना कर सकें। ये देखें दूसरे स्टैंड के ऊपर
یہ دوست جو ہیں خدمت کر رہے ہیں، توفیق پا رہے ہیں. تو السلام علیکم. آپ تعارف تھوڑا سا کروا دیں ہمیں. آخن سے. نام آپ کا؟ آپ کتنے عرصہ سے ڈیوٹی کر رہے ہیں اس کے اندر ضیافت میں؟ کتنے سالوں سے؟ 3 سال سے کر رہے ہیں. ماشاء اللہ زبردست. آپ؟ اچھا. اور کتنے سالوں سے آپ کو توفیق مل رہی؟ 4 سال سے خدمت. اچھا بہت اچھے، زبردست ہے، بہت اچھے. اور باقی چلیں شکریہ جی. جیسا کہ ابھی ہم نے سلسلہ شروع کیا ہے، یہ خدمت کرنے والے جو دوست ہیں ضیافت میں، ابھی ان کی تھوڑی تھوڑی گفتگو جو ہے وہ ہم ساتھ لے رہے ہیں. آپ اپنا تھوڑا تعارف کروا دینا. جلسہ سالانہ جرمنی. آپ ضیافت میں کب سے ڈیوٹی کر رہے ہیں؟ جی السلام علیکم. محمد حسن ملک میرا نام ہے اور میں جماعت اویسی سے تعلق ہے میرا. اچھا. اور ضیافت میں ماشاء اللہ ہماری جو ڈیوٹی ہے یہ تقریباً 4-5 سال سے جو ہے میں یہ کیا. ماشاء اللہ زبردست. اللہ تعالیٰ کا بڑا احسان ہے، بڑا فضل ہے. کوئی کوئی ایسا واقعہ، کوئی ایسی کیا کہتے ہیں جس سے سنیں اور لوگ کہیں کہ واقعی یہاں جو لوگ بھی آتے ہیں کھانا کھانے، کیسے کوئی آپ کے ذہن میں کوئی ایسا؟ ابھی اس وقت تو مجھے ایک وقت یاد نہیں آ رہا. یاد. ٹھیک ہے کوئی تو بات. بہرحال یہ ہے کہ ماشاءاللہ بڑے اچھے طریقے سے جب سے ہم ڈیوٹی دے رہے ہیں ماشاءاللہ بڑے اچھے طریقے سے لوگ بھی بڑا تعاون کرتے ہیں. مصطفیٰ مہمان جو ہے سفریڈ خوش گئے. بالکل بہت اچھا. مین چیز یہی ہے مسیح اور حضرت مسیح اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مہمانوں کی خدمت، یہی بہت بڑی بات ہے جی. بہت شکریہ. یہ دیکھیں یہ ہے ہمارا طریقہ، جو حضرت مسیح اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو مہمان آتے ہیں ان کو کس طرح دال یا پھر جو دوسرا تھے اس طرح بنا کے جب اس کو ٹھنڈا ہونے سے بچانے کے لیے پھر یہ ہے کہ اندر ڈال دیتے ہیں جب زیادہ مہمان کھا چکے ہوں، تاکہ وہ ساتھ لے جائیں اور یا وہ آرام سے بیٹھ کے، اگر پلیٹ میں ہوگی تو وہ ٹھنڈی ہو جاتی ہے. اپنا تھوڑا اگر آپ ساتھ اپنا تعارف کروا دیں. کہاں سے ہیں؟ چودھری ندیم. کتنے سالوں سے آپ کو توفیق مل رہی ہے یہاں ڈیوٹی؟ 20 سال سے آپ ضیافت میں کرتے ہیں. ماشاء اللہ یہ بڑے زبردست بات ہے. آپ نے اچھا جی آپ اپنا اگر بتانا پسند کریں تعارف. سے ہی تعلق ہے. اچھا. اور 2018 سے یہاں پہ کر رہے ہیں ہم. اچھا ماشاء اللہ. اور الحمدللہ خدمت کی توفیق مل رہی ہے مسیح علیہ السلام کے مہمانوں کو. کوئی ایسی بات آپ کو یاد ہو جیسے کوئی مہمان آتے ہیں وہ آگے اپنے جذبات کا اظہار کرتے ہیں، کوئی ایسی؟ کل کا ایک واقعہ ہے جی جس میں ایک بزرگ تھے، وہ مریض تھے، دل کے مریض تھے. اچھا. ان کے لیے کیونکہ سینئر سٹیزنس کے لیے ایک الگ سے ہال بنایا گیا. ہاں جی ہاں جی. تو لیکن وہ ان کو معلوم نہیں تھا. اچھا. وہ ادھر آگے تھے. اچھا. تو اس میں پھر ان کو بتایا گیا کہ آپ کے لیے الگ سے جگہ مختص ہے. اچھا. اور وہاں پہ آپ آرام سے بیٹھ کے کھانا کھا سکتے ہیں. جی جی. تو ان کے پھر جو ہے وہ جذبات جو ہے اچھا ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. اچھا. اور انہوں نے کہا کہ الحمدللہ یہاں پہ میں نے دیکھا ہے کہ بہت پیار اور محبت سے مہمانوں کے ساتھ سلوک کیا جا رہا ہے. بالکل صحیح. اور انہوں نے سب کو دعا دی. اچھا ماشاء اللہ. بلکہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ میری طرف سے جو ملے جس نے ضیافت میں ڈیوٹی کی ہے اس کو میری طرف سے میرا سلام اور میری دعائیں ماشاء اللہ. یہی ہے نا حضرت مسیح علیہ السلام کی جو جماعت کے اندر انہوں نے پیار ڈالا ایک دوسرے کے لیے، خدمت کرنے والے بھی اور خدمت لے سب ایک دوسرے کے لیے دعائیں کریں. چلیں بہت شکریہ جی آپ نے ٹائم دیا. لے جی یہ اب آخری سٹال پہ ہم پہنچ چکے ہیں. ان کو تھوڑا وقت ملا ہے، بہت کھانا انہوں نے تقسیم کیا، دوست کھا چکے ہیں ابھی آخری سیشن سے پہلے. تو یہ دیٹ از تھوڑا اپنا تعارف کروا دیں. آپ کہاں سے ہیں؟ میرا نام نذیر احمد ہے جی. یہاں معاون ہوں. اچھا اچھا. یس. اچھا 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 ٹھیک ہے. اور آپ کتنے سالوں سے آپ ڈیوٹی کر رہے ہیں یہ خدمت کی توفیق پا رہے ہیں؟ 8 سال سے. ماشاء اللہ جی. آپ کی جماعت کے ذمہ ہوتی ہے سر؟ اچھا اچھا اچھا. ہم پولن سے ہیں. اور میں ابھی آج کتنے اندازاً کتنے کو لوگوں کو آپ نے سرو کیا ہونا ہے آج جو کھانا کھا کے؟ آج ہم نے تقریباً 3,000 سے اوپر ہی ہیں جو ہمارے. اچھا آپ کے مطلب ادھر اس وقت کتنے لگے ہوئے؟ 1 2 3 4 ہیں؟ 7 لگے ہیں. 7 اسٹیج. اچھا اچھا اچھا. آج توپوں سے زیادہ حاضری ہوئی ہے. اچھا اچھا زیادہ ہوئی ہے. اچھا اچھا اچھا. الحمدللہ شاملین کی تعداد زیادہ ہے. اچھا بہت بہت زبردست. آگے میں جو ٹھیک ہے شبہ اس میں بھی بات صحیح ہے. ٹھیک ہے. نہیں ٹھیک ہو گیا. بہت اچھا آپ نے جو ہے وہ توپوں سے زیادہ ہے. چلیں بہت شکریہ آپ نے ٹائم دیا. اگر کوئی آپ کے علم میں کوئی واقعہ ایسا ہو جو مہمان آئے انہوں نے کوئی ایسی بات کوئی آپ کے ذہن میں؟ جو بھی ہے الحمدللہ خوش کے. اچھا. ہمیں یہی ہدایت ہے کہ ہم نے ان کو ان کی خواہش کے مطابق اگر جتنا کوئی کھانا لینا ہے ہاں جی اس کو چاول زیادہ لینے ہیں، زیادہ دینے ہیں، تھوڑے دینے ہیں، تھوڑے دینے ہیں. ٹھیک ہے. کسی کو ہم نے ناراض نہیں کیا. بہت اچھا. وہ کھڑا ہوا ہے تو ابھی بڑے پیار میں بدم ہو رہا ہے. کوئی ایسا واقعہ نہیں ہوا جس سے کو ہم کہہ سکیں
کہ مہمانوں نے یہاں ہم نے تو الحمدللہ خدمت کرنی ہے، مہمانوں نے بھی بہت تعاون کیا. چلیں بہت شکریہ. آپ نے اچھے جو دوست آپ کی بات سنیں گے ان کے اندر بھی جذبہ خدمت کا پیدا ہوگا تو انشاءاللہ پھر اگلے سال. السلام علیکم. یہ ہے وہ مقام جو میں پہلے آپ کو دوستوں نے بھی ذکر کیا، جو مریض ہیں، جو بیٹھ کھڑے ہو کے نہیں کھا سکتے،